أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم فانفروا ثبات أو انفروا جميعا. اے ایمان والو، جنگ میں اپنے بچاؤ کا سامان لے لو، پھر دشمن کی طرف تھوڑے تھوڑے ہو کر نکلو یا سب مل کر اکٹھے چلو. وَإِنَّ مِنْكُمْ لَمَنْ لَيُبَطِّئَنَّ فَإِنْ أَصَابَتْكُمْ مُصِيبَةٌ قَالَ قَدْ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيَّ إِذْ لَمْ أَكُمْ مَعَهُمْ شَهِيدًا. اور بے شک تم میں سے کوئی وہ منافق ہے جو نکلنے میں ضرور دیر لگائے گا، پھر اگر تم پر کوئی مصیبت ٹوٹ پڑے تو کہے گا اللہ نے مجھ پر بڑا احسان کیا کہ میں جنگ میں ان کے ساتھ حاضر نہ تھا. وَلَئِنْ أَصَابَكُمْ فَضْلٌ مِّنَ اللَّهِ لَيَقُولَنَّكَ أَن لَّمْ تَكُن بَيْنَكُمْ وَبَيْنَهُ مَوَدَّةٌ يَا لَيْتَنِي كُنتُ مَعَهُمْ فَأَفُوزَ فَوْزًا عَظِيمًا. اور اگر تمہیں اللہ کا فضل یعنی فتح اور غنیمت ملے تو ضرور کہے گا اے کاش میں بھی ان کے ساتھ ہوتا تو بڑی کامیابی حاصل کر لیتا، یعنی مال غنیمت پاتا، اس انداز میں کہ گویا تمہارے اور اس کے درمیان کوئی دوستی نہ تھی. فَلْيُقَاتِلْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ الَّذِينَ يَشْرُونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا بِالْآخِرَةِ وَمَن يُقَاتِلْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ فَيُقْتَلْ أَوْ يَغْلِبْ فَسَوْفَ نُؤْتِيهِ أَجْرًا عَظِيمًا. تو ان لوگوں کو اللہ کی راہ میں لڑنا چاہیے جو دنیا کی زندگی بیچ کر آخرت لیتے ہیں، اور جو اللہ کی راہ میں جہاد کرے پھر شہید کر دیا جائے یا غالب آ جائے تو ان قریب ہم اسے بڑا ثواب دیں گے. وَمَا لَكُمْ لَا تُقَاتِلُونَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَالْمُسْتَضْعَفِينَ مِنَ الرِّجَالِ وَالنِّسَاءِ وَالْوِلْدَانِ الَّذِينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا أَخْرِجْنَا مِنْ هَذِهِ الْقَرْيَةِ الظَّالِمِ أَهْلُهَا وَاجْعَلْ لَنَا مِن لَّدُنكَ وَلِيًّا وَاجْعَلْ لَنَا مِن لَّدُنكَ نَصِيرًا. اور اے مسلمانوں، تمہیں کیا ہوا کہ تم اللہ کی راہ میں نہیں لڑتے اور ان کمزور مردوں، عورتوں اور بچوں کے لیے جہاد نہیں کرتے جو یہ دعا کر رہے ہیں، اے ہمارے رب ہمیں اس بستی سے نکال جس کے لوگ ظالم ہیں، اور ہمارے لیے اپنے پاس سے کوئی حمایتی بنا دے اور ہمیں اپنے پاس سے کوئی مددگار عطا فرما. الذین آمنوا یقاتلون فی سبیل اللہ والذین کفروا یقاتلون فی سبیل الطاغوت فقاتلوا اولیاء الشیطان ان کید الشیطان کان ضعیفا. ایمان والے اللہ کی راہ میں لڑتے ہیں اور کفار شیطان کی راہ میں لڑتے ہیں، تو تم شیطان کے دوستوں یعنی کفار سے لڑو، بے شک شیطان کا مکر و فریب اللہ کی مدد کے مقابلے میں بہت کمزور ہے.